ربنا اے ہمارے رب، ظلمنا ظلم کیا ہم نے، انفسنا اپنی جانوں پر، وَإِلَّمْ اور اگر نہ، تغفر لنا تو بخشے گا ہم کو، وترحمنا اور تو رحم کرے گا ہم پر، لنکونن البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے، من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ تو ایک طرح سے بخشش مانگنے کی اور رحم طلب کرنے کی دعا ہے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا، لنكونن من الخاسرين۔